बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। नूर वज़ाइफ चैनल की तरफ से आप सबको अस्सलामु अलैकुम। आज जो आपको ज़िलहज का महीना ख़त्म होने वाला है। बाबरकत घड़ियाँ बस रुखसत होने ही को हैं। तो आपको आज जो वजीफ़ा बताया जाएगा वो इससे जाते जाते फ़ायदा उठा लीजिए आप, इससे पहले कि ज़िलहज का महीना ख़त्म हो जाए और फिर अगले साल के लिए आपको इंतज़ार करना पड़े। अभी भी वक्त है, अभी भी कुछ घड़ियाँ बाकी हैं। तो आपने ये वजीफ़ा लाजमी कर लेना है। दौलत और रिस्क पाने के लिए हलाल रोज़ी के दरवाज़े अल्लाह की ज़ात आप पर खोल देगी। आप लोग पुरतासीर अंदाज में मांगेगा। आप यकीन करें, जिस सूरत का वजीफ़ा आपको बताया जाएगा उसके ऐसे ऐसे तासुरात देखने में आए हैं, ऐसे ऐसे उसके करिश्मात देखने में आए हैं कि लोग खुश हो जाते हैं वजीफ़ा करके। अल्लाह ताला इस तरह से उनके मसाइल को हल कर देते हैं, बरकतें उनकी ज़िंदगी में आती हैं। बल्कि यूँ भी कहा जाता है कि इस सूरा में दौलत के वो राज हैं जो ज़िलहज के साथ मुंसलिक हैं। यानी वैसे तो इस सूरत के आपने कई और वज़ाइफ में भी पढ़ा होगा। इस सूरत का जो वज़ाइफ है हम दूसरे महीनों में भी कर सकते हैं, लेकिन जो फजीलत इसकी ज़िलहज के साथ मुंसलिक है वो किसी और महीने में नहीं है। इसीलिए आपको ये बार बार तनबीह की जा रही है कि ज़िलहज का महीना ख़त्म होने वाला है। इससे पहले पहले आप ये लाजमी पढ़ लें ताकि आपकी झोलियाँ भी भर जाएं रिस्क से, खुशियों से, दौलत। कहा जाता है कि मुहर्रम का चांद नज़र आने से पहले पहले, यानी ज़िलहज का महीना ख़त्म होने से पहले पहले जिसने भी ये सूरत पढ़ ली, वजीफ़ा इसका कर लिया, तो पूरा जिसने भी ये सूरत पढ़ ली पूरा साल उसके घर में दौलत और रिस्क नाजिल होता रहेगा। अल्लाह तबारक ताला उसकी हर जायज़ हाजत को पूरा करेगा। इस कदर फ़ायदे हैं कि अक्ल हैरान रह जाती है। ग़ैब से अल्लाह ताला रिस्क अता करते हैं। घर से परेशानियाँ, मुश्किलात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से ख़त्म हो जाती हैं। एक बहुत ही फजीलत वाला ये अमल है। बरकतें और शिफा लेकर ये अमल आया है। अर्श वालों में बहुत मकबूल है ये अमल। अर्श वालों में ये सूरत बहुत मकबूल है चूँकि, तो इसलिए इसकी फजीलत भी बहुत मकबूल है अर्श वालों में। एक हदीस मैं आपके साथ शेयर करती चलूँगी। एक हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के तमाम लोग जो हैं जन्नत में जाएंगे सिवाय उसके जिसने जन्नत में जाने से इनकार कर दिया हो। यह है एक बहुत हैरत की बात है। सहाबा कराम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, भला जन्नत में जाने से कौन इनकार करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी अताअत की वो जन्नत में जाएगा और जिसने मेरी नाफरमानी की तो वो जन्नत में जाने से गोया ऐसे महरूम होगा जैसे कि उसने खुद इनकार किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार सफ़र से वापस आ रहे थे कि आपने एक जगह पर पड़ाव डाला। आपने वहाँ पे करीब ही एक बस्ती थी, तो वहाँ पे एक औरत का तंदूर था। वहाँ पे वो रोटियां पका रही थी। जब वो उसने तमाम इस्लामी लश्कर के लिए रोटियां पकाई, जब वो अपने काम से फारिग हो गई तो उसने सहाबा कराम को कहा कि मैं तुम्हारे सरदार से एक बात करना चाहती हूँ, क्योंकि मैंने सुना है कि वो सैयदुल बशर हैं, साहिब जमाल भी हैं, साहिब कमाल भी हैं। सहाबा कराम उसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गए। वो कहने लगी, ए अल्लाह के रसूल, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। मैं एक माँ हूँ, मैं तंदूर चलाती हूँ, तंदूर में रोटियाँ लगाती हूँ और मेरा एक छोटा सा बच्चा है। मेरा ज़रिया रोज़गार भी यही है। तो मैं अपने बच्चे को आग के पास नहीं आने देती, इस डर से कि कहीं आग या अंगारे उसे कोई तकलीफ़ ना पहुंचा दें, वो जल ना जाए कभी।
حالانکہ روٹیاں بنانے کے دوران میں اپنا ہاتھ تندور میں ڈالتی بھی ہوں، نکالتی بھی ہوں، اور بعض دفعہ تپش بھی بہت لگ جاتی ہے، لیکن میں یہ نہیں چاہتی کہ میرے بچے کو اتنی سی بھی تپش لگے، میرے بچے کو اس تندور کی اتنی سی بھی گرم ہوا لگے۔ میں نے یہ سنا تھا کہ دنیا کی ساری ماؤں کی محبت کو اگر جمع کر دیا جائے تو اس سے 70 گنا زیادہ بندوں سے اللہ تبارک تعالی محبت فرماتے ہیں۔ اگر سچ میں یہ ہے تو اللہ تبارک تعالی اپنے بندوں کا جہنم میں جانا کیسے پسند فرمائیں گے؟ حدیث پاک میں آتا ہے، جس کا مفہوم کچھ اس طرح ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس عورت کے سوال پر اپنے سر مبارک کو نیچے کی جانب جھکا لیا، آپ کی مبارک آنکھوں میں آنسو آنے لگے اور آپ روتے رہے یہاں تک کہ جبرائیل علیہ السلام اللہ کا پیغام لے کر آپ کے پاس آئے اور کہا، اللہ کا پیغام انہیں دیا، اے میرے محبوب، انہیں بتا دو کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان پر ظلم نہیں کیا، انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے اور اپنے پاؤں پر خود کلہاڑی ماری ہے، کیونکہ اللہ تو یہی چاہتا ہے کہ تمام لوگ جہنم اور اس کی آگ سے بچے رہیں، لیکن یہ بات نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ توبہ نہیں کرتے، توبہ کی طرف نہیں آتے، اپنے رب کی بات ماننے کے بجائے شیطان کی بات مانتے ہیں اور توبہ کو ضائع کرتے ہیں، بھول جاتے ہیں، تو یہ تو وہ اپنے اعمال کی وجہ سے جہنم میں جائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک نقل فرماتے ہیں، حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ چند فرشتے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، آپ سو رہے تھے کہ ان میں سے چند فرشتوں نے کہا کہ تمہارے اس ساتھی کے ساتھ کیا مثال ہے، اس ساتھی کے لیے کیا مثال ہے، اس مثال کو بیان کرو۔ بعض فرشتوں نے کہا کہ یہ سو رہے ہیں، بعض نے کہا کہ ان کی آنکھیں سوتی ہیں لیکن ان کا دل بیدار رہتا ہے۔ تو فرشتوں نے کہا کہ ان کی مثال اس آدمی جیسی ہے کہ جس نے ایک گھر بنایا اور اس میں ایک کھانے کی دعوت کا اہتمام کیا اور ایک بلانے والے کو بھیجا کہ جا کر سب کو دعوت دے آؤ، تو جس نے دعوت کو قبول کر لیا وہ آ گیا، وہ اس گھر میں داخل ہوا اور اس دعوت میں سے اس نے کھایا، اور جس نے اس دعوت پر جو نہیں آیا، اس بلانے والے کی بات نہ مانی، تو وہ اس گھر میں بھی داخل نہ ہوا اور وہ اس دعوت میں کھانے سے بھی محروم رہا۔ تو وہ گھر جس کی دعوت دے کر بلایا جا رہا ہے وہ جنت ہے، اور بلانے والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے ان کی بات مانی وہ جنت میں داخل ہو گیا، اور جس نے ان کی بات نہ مانی تو ظاہر ہے وہ ایسا ہی ہے کہ جیسے اس نے خود انکار کر دیا ہو کہ وہ جنت نہیں جائے گا، کیونکہ بات ماننا یا نہ ماننا تو ہمارے اپنے اختیار میں ہے نا، ہم کسی کے فورس کرنے پر تو یہ عمل نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی آج ہم آتے ہیں اپنے عمل کی طرف۔ ذی الحج کا یہ خاص ترین عمل ہے، آپ نے لازمی کر لینا ہے، بہت ہی بابرکت گھڑیاں بہت ہی تھوڑے ٹائم کے لیے رہ گئی ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، 3 بار اس کا اہتمام کرنا ہے، اول آخر۔ اس کے بعد آپ نے سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھنی ہے، تسمیہ کے ساتھ پڑھنی ہے، بسم اللہ کے ساتھ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد جب آپ 10 مرتبہ سورہ اخلاص مکمل کر لیں گے، پھر آپ نے استغفر اللہ ایک تسبیح پڑھنی ہے، 100 دانوں والی، استغفر اللہ۔ پھر اس کے بعد الحمدللہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے، ایک تسبیح یعنی پڑھنی ہے۔ ایک بار میں پھر آپ کو ریمائنڈ کروا دوں، سورہ اخلاص 10 مرتبہ پڑھنی ہے، استغفر اللہ ایک تسبیح، الحمدللہ ایک تسبیح، اول آخر درود ابراہیمی کا اہتمام لازمی کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے آپ کے گھر میں خوشحالی آتی ہے۔ اللہ پر یقین کر کے اللہ سے مانگے، جب مانگتے وقت ہی شک و شبہات آپ کے کلمات میں ہوں گے، آپ کے ذہن میں ہوں گے، تو پھر یہ تو جس سے مانگا جا رہا ہے اس کے ساتھ انصاف نہیں ہے نا۔
تو آپ نے گڑ گڑا کر دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ آپ کے تمام مشکلات کو حل کرے گا۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، نور وظائف جو چینل ہے آپ اس کو سبسکرائب کر دیجئے گا، ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔